हेलो दोस्तों। उम्मीद है आप लोग सब अपनी फैमिली के साथ खैरियत से होंगे। मेरा नाम असगर सैयद है और मैं मॉन्ट्रियल के शहर कनाडा से बोल रहा हूँ। जो नए लोग इसको चैनल को देख रहे हैं, मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर ये वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक करें। और इसके अलावा बेल जो है ना, उसको आपको बेल का साइन नज़र आता होगा, उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि नेक्स्ट वीडियो जब आपको सबसे पहले मिले। आज मैं आपसे कनाडा के मुतालिक बात करना चाहता हूँ कि मेरे से में 8-10 सवाल हैं कि इंफॉर्मेशन है कि सबसे पहले ये है कि कनाडा कहाँ है। कनाडा नॉर्थ अमेरिका के कॉन्टिनेंट में है, बर आज़म नॉर्थ शुमाली शुमाली अमेरिका में है। अमेरिका कोई मुल्क नहीं है दुनिया में, अमेरिका कॉन्टिनेंट का नाम है। इस जिसमें मैं रहता हूँ कनाडा, इसको नॉर्थ अमेरिका बोलते हैं। इसमें 3 कंट्री आते हैं, एक कनाडा है, एक यूनाइटेड स्टेट है, और तीसरा मेक्सिको है। यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका जब कहते हैं तो हम आम जो लोग हैं वही समझते हैं कि अमेरिका किसी मुल्क का नाम है। एक्चुअली अमेरिका कॉन्टिनेंट का नाम है। इन तीन मुल्कों में सबसे बड़ा जो रकबे के लिहाज से मुल्क है वो कनाडा है। कनाडा का जो बॉर्डर है वो सिर्फ एक मुल्क से लगता है, वो है यूनाइटेड स्टेट। इनका बहुत बड़ा बॉर्डर है। इन दोनों मुल्कों के आने जाने में जो लोग यहाँ के शहरी होते हैं उनको वीज़ा नहीं चाहिए। हम लोग बाई रोड जाते हैं, वो भी इस तरह बाई रोड आते हैं, कोई उसके लिए हमें वीज़ा नहीं चाहिए। बाई एयर जाओ, बाई रोड जाओ, बाई सी जाओ, तो कोई उसमें वीज़े की ज़रूरत नहीं है। नंबर 2 कि कनाडा कब बना। कनाडा में दो नेशन है, एक ब्रिटिश और एक फ्रेंच। जो ब्रिटिश हैं उनके पास काफ़ी बहुत ज़्यादा जो इस मुल्क का हिस्सा है। जो जिस प्रोविंस में मैं रहता हूँ इसको क्यूबेक बोलते हैं। ये यहाँ जो इनकी कनाडा की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो 2 हैं, पहली इंग्लिश है, दूसरी फ्रेंच है। क्योंकि जब ये स्टार्ट में लोगों ने कनाडा डिस्कवर किया तो ब्रिटिश भी आए, पहले ब्रिटिश आए, बाद में फ्रेंच आ गए, फिर भी आपस में लड़े, इनकी वार हुई, तो उन्होंने ब्रिटिश ने पुश करके फ्रेंचों को एक कॉर्नर पे कर दिया। तो जिस प्रोविंस में मैं रहता हूँ इसमें सब लोग फ्रेंच बोलते हैं, इंग्लिश बोलते हैं। बाकी पूरी कंट्री में सिर्फ इंग्लिश बोली जाती है। ये तो हुआ इनका। ये 1867 में ये इस मुल्क का 4 प्रोविंस थे। अंटारियो, मेरे वाला प्रोविंस, एक अंटारियो बोलते हैं, 2 और थे। वो 4 एक साथ मिले 1867 में। उसके बाद ये प्रोसेस इनका शुरू हुआ जो ख़त्म 1999 में हुआ। यानी कनाडा जो आज इस शक्ल में आ जाए, ये 1999 में इसकी आखिरी एक स्टेट थी जिसमें नेटिव लोग रहते हैं, उसको नूनर बोलते हैं, वो इन कनाडा में शामिल हुआ। उससे पहले वो इसकी फेडरेशन में नहीं थे। इस तरह इस मुल्क के 10 सूबे हैं और 3 टेरिटोरीज हैं। कनाडा का नाम क्यों कनाडा है और इसका मतलब क्या है। जो नेटिव लोग हैं उनकी जो नेटिव जिस तरह जो आबाई लोग हैं, आपने देखा होगा मूवियों में, वो जो सर पे वो पर वगैरह लगा कर वो घूमते हैं और फिरते हैं, वो जंगली से लोग नजर आते हैं, वो एक्चुअली मालिक हैं कनाडा अमेरिका के। उन लोगों के जबान में क्या है, जो कनाडा है इसका मतलब है एक गांव, लिहाजा इसका नाम उन्होंने उनकी जुबान से रखा गया जिसको कनाडा बोलते हैं। कनाडा की फाइनेंशियल पोजीशन कैसी, ये कैसा कंट्री है। ओके, ये दुनिया के जो G7 है ना, जिसको ग्रेट 7 कहते हैं, उनमें से एक है। ये इंडस्ट्रियलाइज कंट्री है। ये इसकी जो पॉपुलेशन है वो बहुत थोड़ी है। ज़मीनी रकबे के लिहाज से अगर देखा जाए तो इसकी पॉपुलेशन अराउंड 38 मिलियन है।
سو 38 ملین اتنی بڑی زمین کے لیے، اس کے ملک کے اندر کی جو اندرون ملک جو فلائٹ ہے، اگر آپ اس کو کاؤنٹ کریں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا. میں یہاں سے جہاز میں بیٹھوں اور اگر میں لندن جاؤں، انگلینڈ جاؤں لندن، تو مجھے 6.5 گھنٹے چاہیے. 6.5 گھنٹے میں جہاز لینڈ کر جاتا ہے لندن ایئرپورٹ پہ، ہیتھرو ایئرپورٹ پہ. اور اگر میں یہاں سے کینیڈا کا شہر کالگری یا برٹش کولمبیا وینکوور وہاں جاؤں تو ایگزیکٹ مجھے 6 گھنٹے کی فلائٹ چاہیے. سو آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یہ کتنا بڑا کنٹری ہے. سو اس میں قدرت کی معدنیات، قدرت کی دین یہاں بہت زیادہ ہے. مثلا میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ان کے پاس آئل ہے، ان کے پاس گولڈ ہے، ان کے پاس تمام وہ منرل ہے جیسے کوپر، تانبا، چاندی، سونا، جو بھی ہم کہتے ہیں. اس کے علاوہ ٹمبر لکڑ جو ہے یہ دنیا پوری میں سپلائی کرتے ہیں، پورے ورلڈ میں آئل سپلائی کرتے ہیں. امریکہ کی 3 اسٹیٹوں کو، نیو یارک، ڈیٹرائٹ اور واشنگٹن کے اندر جتنی الیکٹریسٹی بجلی چلتی ہے نا وہ یہاں سے جاتی ہے. کینیڈا سے جاتی ہے، وہ وہاں وہ یوز کرتے ہیں اور وہ کینیڈا کو پیسے دیتے ہیں. جیسے ہم لوگ وہاں کسی بھی جو کمپنی ہمیں الیکٹریسٹی سپلائی کرتی ہے اس کو پر منتھ بل دیتے ہیں، اسی طرح کینیڈا ان سے پیسے لیتا ہے، ایکسپورٹ کرتا ہے الیکٹریسٹی، انرجی ایکسپورٹ کرتا ہے. اس کے علاوہ کینیڈا بہت بڑا بیف کا بزنس کرتا ہے، جیسے جو بیف گوشت ہوتا ہے اس کا بہت بڑا، ڈیری کا بہت بڑا اس کا کاروبار ہے انٹرنیشنل لیول پہ. پوری دنیا میں یہ ویٹ سپلائی کرتے ہیں، گندم جس کو بولتے ہیں. حالانکہ یہ ٹھنڈا ملک ہے لیکن اس کے باوجود برف پڑتی ہے، 5-6 مہینے 3 مہینے برف پڑی رہتی ہے یہاں، اس کے باوجود یہ اناج اگاتے ہیں بہت زیادہ. سو یہ ایک ایسا انڈسٹریلائز کنٹری ہے دنیا میں بہت زیادہ. یہ فارماسیوٹیکل جو میڈیسن جو بنتی ہے اس کا خاص کر جس شہر میں میں رہتا ہوں مونٹریال، یہ گڑھ ہے اس شہر کا، مطلب اس میڈیسن کا. ٹیکنالوجی بہت بڑی ٹیکنالوجی ہے ان کے پاس. انڈسٹریلائز کنٹری ہے، ایک پیسفل کنٹری ہے. اس کی کوئی کسی کے ساتھ وار نہیں ہے. اس کے پاس آرمی ہے، جو آرمی بھیجتے ہیں یہ پیس کیپنگ کے لیے بھیجتے ہیں. اس کے علاوہ یہ وار نہیں کرتے، ایسا نہیں ہے کہ یہ وار کرتے. ایک پیسفل ملک ہے. کینیڈا کی اگر آپ یہ دیکھیں گے، کینیڈا میں جو ویدر ہے اس کے بہت ونٹر ہے، بہت ہارش سخت ونٹر ہے یہاں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. جیسے ابھی ہے، ابھی آج فروری کی کتنی 15 اور بہت سخت سردی ہے باہر. یہاں کا جو موسم ہے وہ ٹھنڈا ہے. یہاں کی جو لائف ہے وہ بہت اچھی ہے، بہت اچھی لائف ہے. سو اس کے علاوہ کینیڈا میں اور جو چیزیں ہوتی ہیں جیسے ان کی ملٹری ہے، بہت آرمی ہے بہت تھوڑی سی، ایسی نہیں ہے کہ یہاں جیسے دنیا کے باقی کنٹری کی آرمی ہوتی ہے. سو یہ بہت سی چیزیں امپورٹ کرتے ہیں، جیسے کھانے پینے کی بہت سی چیزیں یونائٹڈ اسٹیٹس سے، کیلیفورنیا سے، یونائٹڈ اسٹیٹس سے موسٹلی آتی ہیں. سو ایکسپورٹ بھی اسی طرح بہت زیادہ کرتے ہیں. ہماری جو ایکسپورٹ ہے وہ تقریباً 65% ہے اور 35% ہم لوگ امپورٹ کرتے ہیں. سو ایکسپورٹ بہت زیادہ یہ کرتا ہے. انڈسٹریل چیزیں، آئی ٹی، انفارمیشن ٹیکنالوجی، یعنی بہت جتنی بھی انڈسٹریل کنٹری ہیں ان میں سے ٹاپ کنٹری ہے یہ. کینیڈا کا پولیٹیکل سسٹم کیا ہے؟ کینیڈا میں پارلیمانی نظام ہے، جیسے کہ ایک پرائم منسٹر ہوتا ہے، پارلیمنٹ ہوتی ہے، سینٹ، پارلیمنٹ، ایگزیکٹ جیسے ڈیموکریٹک کنٹریوں میں ہوتے ہیں. سو یہاں پریزیڈنسی سسٹم نہیں، یہاں پارلیمانی ہے، یہاں پرائم منسٹر بناتا ہے. پرائم منسٹر جو ہوتا ہے وہ چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے. سو انتہائی ہی کامیاب ڈیموکریسی ہے اس کنٹری میں، پیسفل کنٹری. یہاں کی جو پرائم منسٹر ہے اس کا نام ہے جسٹن ٹروڈو. اس کا فادر جو تھا اس کا نام تھا پیئر ٹروڈو. وہ بہت بڑا پالیٹیشین تھا، پرائم منسٹر رہا ہے وہ آدمی. اس آدمی نے کی وجہ سے امیگریشن اس ملک میں کھلی تھی اور پوری دنیا کے لوگ یہاں آئے. سو یہ فیملی ہے، اس کا باپ بھی پرائم منسٹر رہا ہے کینیڈا کا، اور بہت بہت ٹاپ کلاس، پورا ورلڈ اس کو رسپیکٹ کرتا ہے، اور یہ اس کا بیٹا ہے. سو یہاں کا جو پارلیمانی نظام ہے وہ آپ کو بتانا تھا، وہ یہ ہے. اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو
پلیز لائک کرنا، شیئر کرنا اور سبسکرائب کرنا، اور بیل کی بٹن کو ضرور دبانا تاکہ نیکسٹ ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے. تھینک یو، بائے.